प्यारे दोस्तों, मक्का में आखिर वो कौन सा मोजिजा देखा गया जिसे देखने के बाद पूरी दुनिया मुसलमान होने लगी? ये जानकर आपका दिलो जान से दिल मजीद मनव्वर हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, खाना काबा के एहतराम और फजीलत के बारे में कौन नहीं जानता। खाना काबा में रोनुमा होने वाले एक ऐसे मोजिजे को जब लोगों ने अपनी आंखों से देखा तो लोग अपनी आंखें झपकना भूल गए, दिल सीनों के अंदर थम गए, लोगों के मुंह खुले के खुले रह गए। अक्ले इंसान इस बात को मानने के लिए तैयार न थी, लेकिन दिल ईमान की गवाही देते चले गए। यहां तक कि कुफ्फार की ज़बानी ला इलाहा इल्लल्लाह पुकार उठी। प्यारे दोस्तों, ये मोजिजा बयान करने से पहले खाना काबा की तारीख, तामीर और फजीलत पर एक नजर डालते हैं। बयान किया जाता है कि खाना काबा को 10 बार तामीर किया गया। तारीखी रिवायात में फरिश्तों ने सबसे पहले ठीक अल मामूर की सीध में जमीन पर खाना काबा को बनाया। बैतुल मामूर आसमान पर मौजूद फरिश्तों का काबा है। फिर हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने इसकी तामीर फरमाई। उसके बाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम के तीसरे बेटे जनाब शीश अलैहिस्सलाम ने खाना काबा की इमारत को तामीर किया। लेकिन कई साल बाद काबा की दीवारें तूफान नूह अलैहिस्सलाम में गायब हो गई। आखिर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से इस मुकद्दस घर को नए सिरे से तामीर किया। इन हजरात के बाद कौम अमलिका के हाथों इस मुकद्दस घर के तामीर की रिवायात मिलती हैं। उसके बाद अबू अल जहरम ने काबा की इमारत बनाई। फिर बिन कराब ने तामीर किया। उसके बाद खाना काबा को सैलाब से बचाने के लिए कुरैश ने उसकी तामीर की, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी शामिल हुए। इसके 82 साल बाद सहाबी हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रदियल्लाहु ताला अन्हु को तामीर काबा का शर्फ हासिल हुआ। उनके बाद हज्जाज बिन यूसुफ ने काबा शरीफ को ढा दिया और दोबारा कुरैश के नक्शे के मुताबिक काबे को तामीर किया, और ये आज भी इसी शक्ल में मौजूद है। माजी में काबे को हरे, सुर्ख और सफेद गिलाफों में भी ढांपा जाता था। अब्बासी खलीफा के दौर में गिलाफ काबा को काले रंग में बनाया गया। काबे का तवाफ घड़ी की उल्टी सिमत में किया जाता है। साइंस ने भी ये बात साबित की है कि इस तरह तवाफ करने से फासला जल्दी तय हो जाता है, बल्कि इस तरह तवाफ करने से इंसानी सेहत और दिल पर भी अच्छे असरात मुरत्तब होते हैं। खाना काबा का तवाफ पहले पानी में तैरकर भी किया जाता था, क्योंकि सैलाब आने की वजह से इसके आसपास पानी इकट्ठा हो जाता था। यहाँ सदियों से एक अजीब व गरीब अमल वकू पजीर हो रहा है। क़याम हज में मदीना मुनव्वरा से एक खास किस्म के कबूतरों का गोल खाना काबा का रुख करता है और हज का तमाम वक्त मस्जिद हरम में ही गुजार देता है। हज मुकम्मल होने के बाद ये कबूतर वापस मदीना मुनव्वरा चले जाते हैं। अल्लाह ताला ने जमजम का एक ऐसा पानी का कुआं बनाया हुआ है जिससे शिफा हासिल होती है, और ये एक मोजिजा भी है कि इस पानी में से दुनिया के दूसरे पानी की बरअक्स करंट नहीं गुजर सकता। ऐसे कई मोजिजात आज भी तारीख में मौजूद हैं जिन्हें देखकर और सुनकर इंसानी अकल दंग रह जाती है। कुरान मजीद में खाना काबा के हज की बेहद फजीलत बयान की गई है, जिसे पढ़कर हर मुसलमान का दिल एक बार खाना काबा के दीदार के लिए तड़प उठता है। अगर कुरान मजीद में खाना काबा की फजीलत के बारे में पढ़ें, अल्लाह ताला का इरशाद है, और अल्लाह के लिए लोगों पर उसका हज फर्ज है, उन पर जो वहां पहुंचने की ताकत रखते हों और जो मुनकिर हों, तो अल्लाह को भी किसी की कुछ परवाह नहीं। तफसीर इब्ने अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु में आयत है बाला की तफसीर कुछ इस तरह से बयान की गई है। अब से अव्वल जो खुदा ताला की इबादत के लिए जमीन पर बनाई गई है, वो जो मक्का में है, यानी काबा शरीफ, वो मुबारक घर है, यानी इसमें मगफिरत और रहमत है और सारे जहां के लिए सीधी राह हिदायत की बुनियाद है। सब रसूलों और वलियों और मुसलमानों की क़िबलागाह है। खुदा ने इस घर को इज्जत और हुर्मत से नवाजा है। मकाम इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मौजूदगी इस बात की एक तारीखी दलील है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने यहाँ खुदा ताला की इबादत की, और खुदा की इबादत के लिए ही इस घर खाना काबा को तामीर किया गया। इसी तरह अस्हाबुल फील का वाकया है। अबरहा ने जब अपने हाथों के जरिए खाना काबा पर हमला किया तो अल्लाह ने अबाबीलों का झुरमट भेजा, जिसमें अबरहा
ابراہا کے تمام لشکر پر کنکریاں برسائی گئی اور ان کنکریوں نے ابراہا کے لشکر کو تباہ کر دیا۔ ابراہا زخمی حالت میں یمن کی طرف روانہ ہوا مگر راستے میں ہی مارا گیا۔ یہ واقعہ 570 عیسوی میں پیش آیا اور اسی سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت ہوئی۔ صرف تاریخ میں ہی نہیں بلکہ آج بھی کئی ایسے معجزات پیش آتے ہیں جنہیں سننے اور دیکھنے کے بعد ہمارے وجود میں سنسنی دوڑ جاتی ہے، ہمارا ایمان مزید منور ہو جاتا ہے اور پھر کسی شے کی اہمیت باقی نہیں رہتی۔ کچھ سالوں پہلے ایک ویڈیو منظر عام پر آئی جس میں دیکھا جا سکتا تھا کہ ایک سفید نورانی گھوڑا تیزی سے حرم کعبہ سے اڑتا ہوا گیا تھا۔ اہل علم کا یہ کہنا تھا کہ وہ کوئی عام گھوڑا نہیں بلکہ براق تھا جو بجلی کی سی تیزی سے خانہ کعبہ کا چکر لگا کر پھر بادلوں میں غائب ہو گیا تھا۔ یہ منظر جہاں لوگوں کے سامنے آیا تو صرف مسلمان ہی نہیں بلکہ غیر مسلم بھی اسے معجزہ تسلیم کرتے ہوئے خاصا متاثر ہوئے تھے۔ حال ہی میں دیکھا جا سکتا ہے کہ جب حرم کعبہ میں لوگ نماز پڑھنے میں مصروف تھے تبھی ایک کبوتر کعبے کے گرد چکر لگاتا ہوا اڑ کر آیا اور ایک شخص کے قریب زمین پر سجدہ ریز ہو گیا۔ اس خبر نے تمام مسلمانوں کے دلوں کو مزید روشن کر دیا۔ یہ ایک دلیل بھی تھی کہ اللہ تعالیٰ کو سجدہ صرف انسان ہی نہیں بلکہ تمام مخلوق کرتی ہے۔ جس نے اس پاک ذات کی وحدانیت پر ایمان لایا۔ ایک اور ایسا ہی واقعہ کچھ عرصہ پہلے کیمرے کی آنکھ نے محفوظ کیا جسے دیکھ کر دنیا میں ہلچل مچ گئی اور لوگ حرم کعبہ میں بلند آواز سے کلمے کا ورد کرنے لگے اور نعرہ تکبیر کی صدائیں بلند ہونے لگی۔ اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ خانہ کعبہ کا طواف صرف ہم ہی نہیں بلکہ ہر مخلوق کرتی ہے، چاہے وہ جن ہو، پرند ہوں یا پھر اللہ تعالیٰ کا معجزہ دکھانے کے لیے، انسانی آنکھ کو جلوہ دکھانے کے لیے فرشتے۔ ایک ایسا ہی معجزہ تب پیش آیا جب کئی حاجی طواف کعبہ میں مصروف تھے۔ لوگوں کو اس رات آسمان پہلے سے کچھ زیادہ ہی روشن دکھائی دے رہا تھا۔ وہاں موجود لوگوں کا کہنا تھا کہ یوں لگتا تھا کہ آسمان پر نور ہو چکا ہے۔ ہوا بھی اس رات بہت تیز چل رہی تھی۔ وہاں موجود ایک شخص اپنے دوست کو خانہ کعبہ کے سامنے کھڑا کر کے اس کی تصویر بنا رہا تھا کہ تبھی آسمان پر اچانک اڑتی ہوئی ایک نورانی مخلوق دکھائی دینے لگی۔ وہ نورانی پیکر ہوا میں اڑتے ہوئے خانہ کعبہ کا طواف کرنے لگے اور زائرین نے جب یہ منظر دیکھا تو ایک عجیب ہیبت کی سی کیفیت ان پر طاری ہو گئی، جبکہ وہ مخلوق تقریباً آدھے منٹ تک کعبہ شریف کا طواف کرتی رہی اور پھر اڑتے ہوئے آسمان میں یوں غائب ہو گئی کہ گویا وہ وہاں پر موجود ہی نہیں تھی۔ یہ منظر نہ صرف انسانی آنکھ نے دیکھا بلکہ اس شخص کے کیمرے میں بھی ریکارڈ ہو گیا۔ خانہ کعبہ کا یہ معجزہ دیکھ کر لوگوں کی آنکھیں اشکبار ہو گئی تھی، لوگوں کے سر سجدے میں چلے گئے اور ہر طرف نعرہ تکبیر بلند ہو گیا۔ ایک عجیب سی فضا ہر طرف قائم ہو چکی تھی۔ کچھ زائرین نے اس منظر کو کیمرے میں بھی ریکارڈ کیا تھا اور جب یہ خبر آہستہ آہستہ پوری دنیا میں پھیلی تو انسانی عقل دنگ رہ گئی۔ مسلمانوں کے ساتھ ساتھ غیر مسلم بھی چونک گئے، لیکن جب انہوں نے اس فرشتے کو باقاعدہ طواف کرنے کے بعد آسمان میں غائب ہوتے دیکھا تو سب کا دل خدا تعالیٰ کی وحدانیت پر یقین کرنے کے لیے مجبور ہو گیا۔ کئی غیر مسلموں نے اس معجزے کو دیکھنے کے بعد اسلام قبول کر لیا اور لوگ خانہ کعبہ کی زیارت کے لیے آنے لگے۔ صرف غیر مذہبی نہیں بلکہ سائنس بھی یہ ماننے کے لیے تیار ہو گئی کہ یہ واقعی ایک معجزہ ہے جو کہ انسانی آنکھ نے دیکھا تھا۔ بے شک اللہ تعالیٰ کی ذات ہر شے پر قادر ہے، وہ جو چاہے کر سکتا ہے اور وہ اپنے ہونے کی دلیل ایسے اپنے بندوں کو دکھاتا ہے کہ انسانی عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ یہاں تک کہ غیر مسلم بھی کلمہ توحید پڑھ کر مسلمان ہو جاتے ہیں۔ ایسے بہت سے معجزات پیارے دوستوں لوگوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں جن کو دیکھ کر دل اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی گواہی دیتا ہے اور کفار کی آنکھیں اور دل بھی اللہ تعالیٰ کو واحد ماننے کی گواہی دینے لگتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ وہ ہمیں ہدایت دے اور نیک راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے دل کو جذبہ ایمان سے ہمیشہ کے لیے منور رکھے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستوں یہ بات تو بالکل سچ ہے کہ عورتوں میں پریم
त्याग और बर्दाश्त करने जैसी ताकत बहुत ज्यादा पाई जाती है, उनकी अगर मर्दों के साथ में तुलना की जाए तो ये चीजें औरतों में बहुत ही ज्यादा मिलती हैं। आज की इस वीडियो में आपको औरतों के 5 ऐसे ही काम बताने वाले हैं, औरतों की 5 ऐसे ही बातें बताने वाले हैं जिनके बारे में कहा गया है कि औरतें इन 5 चीजों की बहुत ज्यादा भूखी होती हैं। औरतों की ये 5 भूख कभी भी खत्म नहीं होती, यानी कि औरतों की ये 5 भूख कभी नहीं मिटती। यहाँ तक कि उनके बारे में कहा गया है कि औरतों की इन भूख के सामने हीरा मोती भी कम पड़ जाते हैं। और साथ ही हम आपको हजरत अली रदियल्लाहु ताला अन्हु के हवाले से 4 ऐसी चीजों के बारे में बताने वाले हैं जिनके बारे में फरमाया गया कि हर औरत अपने मर्द से ये 4 चीजें जरूर चाहती है, यानी कि हर औरत को इन 4 चीजों की बहुत जरूरत होती है। इसलिए आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है, आप इसको आखिर तक जरूर देखें और इसको अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर कीजिएगा ताकि तमाम लोगों के पास में ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले तो आपको औरतों की उन 5 चीजों के बारे में बताते हैं जिनके बारे में कहा गया है कि औरतों की ये 5 भूख कभी नहीं मिटती, यानी कि औरतों की 5 भूख कभी भी खत्म नहीं होती। नंबर 1, सजना संवरना, यानी कि बनाओ सिंगार करना। प्यारे दोस्तों, भले ही औरतों को सजने संवरने का पूरा हक है, उसके बगैर एक औरत अधूरी मानी जाती है, मगर औरतों का बनाओ सिंगार सिर्फ उसके शोहर के लिए ही होना चाहिए। और फरमाया गया कि जो औरत सिर्फ अपने शोहर के लिए बनती है, संवरती है, तो ऐसी औरत अल्लाह की सबसे नजदीक होती है। याद रखें, बनाओ सिंगार औरतों की खूबसूरती बढ़ाने के साथ साथ औरत की इज्जत को भी बढ़ाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि औरतों की ये भूख कभी भी कम नहीं होती, यानी कि औरतों की ये सजने संवरने की भूख कभी भी नहीं मिटती है, बल्कि उनकी ये भूख और ज्यादा बढ़ती जाती है। नंबर 2, मालो दौलत और जिंदगी। प्यारे दोस्तों, औरतों में मालो दौलत और जिंदगी जीने की लालसा भी कभी खत्म नहीं होती। मर्दों के मुकाबले में औरतों में ये बातें भी ज्यादा पाई जाती हैं। वैसे लंबे वक्त तक जीने की लालसा तो हर इंसान में होती है, मगर ये औरतों में कुछ ज्यादा ही पाई जाती है। यही वजह है कि औरत मर्द के मुकाबले में ज्यादा डरपोक होती है। इसके अलावा मालो दौलत पाने की ख्वाहिश भी औरतों में कूट कूट कर भरी हुई होती है और औरतों की ये भूख कभी नहीं मिटती। नंबर 3, खाने पीने की भूख। प्यारे दोस्तों, कहा जाता है कि औरतों में खाने पीने की भूख भी मर्दों के मुकाबले ज्यादा होती है। सुनने में आपको शायद ये अजीब लगे, मगर ये सच बात है कि औरतों में ये चीज भी ज्यादा पाई जाती है। खाने पीने के मामले में औरतें मर्दों से ज्यादा लालची होती हैं। इसका मतलब ये है कि औरतों को मर्दों के मुकाबले में 2 गुनी भूख लगती है। सेहत के लिहाज से भी अगर देखा जाए तो कहा जाता है कि औरतों को मर्दों के मुकाबले में ज्यादा कैलोरी की जरूरत होती है, इसलिए औरतों को मर्दों से ज्यादा भूख लगती है और उनकी ये भूख भी कभी नहीं मिटती। नंबर 4, सिर्फ शर्मो लिहाज। प्यारे दोस्तों, वैसे भी आपने आम बोलचाल की जबान में सुना ही होगा कि शर्मो लिहाज एक औरत का गहना होता है। इसका मतलब यह है कि एक औरत में शर्मो लिहाज भी मर्दों के मुकाबले में बहुत ज्यादा पाई जाती है। यही वजह है कि चाहे वो कोई भी औरत हो, वो कुछ भी काम करने से पहले उसके बारे में ये जरूर सोचती है कि इसके घर वालों पर उसके इस काम का असर अच्छा पड़ेगा या फिर बुरा पड़ेगा। कहने का मतलब यह है कि औरत की ये चीज कभी खत्म नहीं होती, यानी कि औरत की ये भूख भी कभी नहीं मिटती है। और नंबर 5, हम बिस्तरी की ख्वाहिश। प्यारे दोस्तों, कहा जाता है कि औरतों में हम बिस्तरी की ख्वाहिश भी मर्दों के मुकाबले बहुत ज्यादा होती है, लेकिन औरतें अपने शर्म और लिहाज की वजह से अपने अंदर की ये ख्वाहिश कभी भी जाहिर नहीं होने देती। यानी कि औरतें अपने अंदर का ये जज्बा हमेशा छुपा कर रखती हैं। हालांकि औरतों में हम बिस्तरी करने की ख्वाहिश मर्दों से ज्यादा होती है। इसलिए कहा जाता है कि बढ़ती उम्र के साथ साथ औरतों की ये ख्वाहिश भी बढ़ती जाती है। मतलब
عورتوں کی یہ بھوک کبھی ختم نہیں ہوتی, یہ خواہش کبھی بھی ان کی پوری نہیں ہوتی. تو دوستو یاد رکھیں, عورتوں کی یہ 5 بھوک کبھی نہیں مٹتی. ان کے لیے ایک عورت ہمیشہ بھوکی رہتی ہے, بھلے ہی یہ چیز اسے کتنی ہی زیادہ کیوں نہ مل جائے, لیکن اس کی چاہت کبھی بھی ختم نہیں ہوتی. اب دوستو آپ کو عورتوں کی ان 4 چیزوں کے بارے میں بتاتے ہیں جن کے بارے میں جناب علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ہر عورت ان 4 چیزوں کی بہت زیادہ بھوکی ہوتی ہے, یعنی کہ ہر عورت اپنے مرد سے یہ 4 چیزیں ضرور چاہتی ہے. ایک مرتبہ ایک شخص جناب علی رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور ادب کے ساتھ عرض کرنے لگا, یا علی, ایک عورت اپنے مرد سے کیا چاہتی ہے, یعنی کہ ایک بیوی اپنے شوہر سے کیا چاہتی ہے. بس اتنا سننا تھا کہ جناب علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے لگے, اے شخص, اگر تم اپنی بیوی کا سچا پیار پانا چاہتے ہو, اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری بیوی ہمیشہ تمہاری بن کر ہی رہے, تو تم اپنی بیوی کو یہ 4 چیزیں ہمیشہ دینا. تمہاری بیوی تمہاری ڈھیر ساری محبت کرے گی, تمہیں ڈھیر سارا پیار دے گی, اور پھر تمہیں کبھی بھی وہ دھوکہ نہیں دے گی. نمبر 1, بیوی کو عزت. پیارے دوستو, جناب علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا, اے شخص, یاد رکھنا, ہر عورت یہ چاہتی ہے کہ اس کا شوہر اس کو ہمیشہ سب کے سامنے عزت دے, اور سب کے سامنے ہی کیوں بلکہ وہ اکیلے میں بھی اس کی عزت دے, اس کا ہمیشہ مان سمان کرے, اس کو کبھی بھی بے عزت نہ کرے, اس کے ساتھ میں کبھی بھی گالی گلوچ کر کے بات چیت نہ کرے, اس کے ساتھ میں کبھی بھی لڑائی جھگڑا نہ کرے. پیارے دوستو, عام طور پر یہ دیکھا جاتا ہے کہ آج کے مرد یہ غلطی بہت زیادہ کرتے ہیں. وہ اپنی بیوی کی چھوٹی چھوٹی باتوں پر, اپنی بیوی کے ساتھ چھوٹی چھوٹی غلطیوں پر ناراض ہو کر بیوی کو بے عزت کرتے ہیں. اس کا مطلب ان کی سب کے سامنے ان کا مذاق اڑاتے ہیں. پیارے دوستو, دوسروں کے سامنے غلط طریقے سے اسے روک ٹوک کرتے ہیں. یاد رکھنا, جو مرد اپنی بیوی کو سب کے سامنے ہی نہیں بلکہ اکیلے میں بھی اسے عزت دیتا ہے, تو ایسی بیوی اپنے شوہر سے بہت زیادہ خوش رہتی ہے, اسے ڈھیر سارا پیار دیتی ہے. اور یہی نہیں, ایسی بیوی اپنے شوہر کو کبھی بھی دھوکہ نہیں دیتی. نمبر 2, پیارے دوستو, حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا, اے شخص, دوسری چیز ہے وقت. ہر عورت یہ چاہتی ہے کہ اس کا شوہر جتنا ہو سکے اتنا وقت اس کے ساتھ میں بتانے کی کوشش کرے, وہ اسے ڈھیر سارا پیار دے, اور عورت کو گھر میں جو اکیلا پن محسوس ہوتا ہے اس کو وہ دور کرے. مگر دوستو, آج کل تو دیکھنے میں آتا ہے کہ بہت سے مرد اپنی بیوی کو ذرا بھی وقت نہیں دیتے. ایسے لوگ دن بھر تو کام کاج کرتے ہیں اور پھر دیر رات تک اپنے دوستوں کے ساتھ میں بیٹھ کر ادھر ادھر کی گفتگو کرتے ہیں, اور پھر جب نیند کا وقت ہو جاتا ہے تو وہ چپ چاپ آ کر سو جاتے ہیں. ایسے لوگ اپنی بیوی کے ساتھ میں ذرا بھی بات نہیں کرتے, اس کا حال چال تک نہیں پوچھتے. اب آپ ہی سوچئے کہ ایسے شوہر سے پھر بیوی کیا امید رکھے گی. اس لیے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ جو مرد اپنی بیوی کو وقت دیتا ہے, اس کے اکیلے پن کو دور کرتا ہے, ایسی بیوی اپنے شوہر کو بہت زیادہ خوش رکھتی ہے, اور وہ اسے ڈھیر سارا پیار بھی دیتی ہے, اور ایسی بیوی پھر کبھی بھی اپنے شوہر کو دھوکہ نہیں دیتی. نمبر 3, بیوی کو بھروسہ. پیارے دوستو, حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ہر عورت یہ چاہتی ہے کہ اس کا شوہر ہمیشہ اس کا ہی ہو کر رہے, یعنی کہ وہ کبھی بھی کسی غیر عورت کی طرف اپنی آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھے. اس کے لیے عورت کو اپنے شوہر کا بھروسہ چاہیے کہ وہ اس کے سوا کسی غیر عورت کو دیکھتا تک نہیں ہے, کسی غیر عورت سے وہ باتیں نہیں کرتا. اگر مرد اپنی عورت کو یہ بھروسہ دے دیتا ہے تو پھر ایسی عورت اس کو بہت زیادہ پیار کرتی ہے, اور پھر ایسی عورت بھی کبھی بھی اپنے شوہر کو دھوکہ نہیں دیتی. اور نمبر 4, بیوی کو خرچہ. پیارے دوستو, حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ہر عورت اپنے شوہر سے خرچہ بھی ضرور چاہتی ہے. فرمایا کہ اس کو اپنی ضرورت کے لیے پریشان نہ ہونا پڑے, یعنی کہ ہر عورت اپنی ضروریات پوری کرنے کے لیے اپنے شوہر سے خرچہ بھی ضرور چاہتی ہے. اس لیے ہر مرد کو چاہیے کہ وہ اپنی بیوی کے خرچے کا باعزت بندوبست کرے, اسے اس بات کی اجازت دے کہ وہ اپنی مرضی سے ان پیسوں کو جب چاہے خرچ کرے, یعنی کہ اپنی بیوی سے حساب و کتاب نہ لیا جائے. اس کے علاوہ ہر عورت یہ بھی چاہتی ہے کہ اس کا شوہر بیماری میں اس کا پورا ساتھ دے, اس کی ہر طرح سے
مدد کرے, اس کے گھر کا کام کاج میں ہاتھ بٹائے. اس کے علاوہ ہر عورت یہ بھی چاہتی ہے کہ اس کا شوہر جو بھی کھائے اسے بھی وہی کھلائے, اس کے پہننے اور اوڑھنے کا انتظام کرے, اس کے مائکے جانے سے اسے کبھی نہ روکا جائے, کیونکہ اس کا یہ بنیادی حق ہے. یاد رکھیں, اگر شوہر اپنی بیوی کو یہ 4 چیزیں دے دیتا ہے تو ایسی عورت اپنے شوہر کو ڈھیر سارا پیار دیتی ہے, اور پھر ایسی بیوی اپنے شوہر کو کبھی دھوکہ نہیں دیتی. اس لیے اگر آپ ایک شادی شدہ مرد ہیں تو آپ اپنی بیوی کو یہ 4 چیزیں ضرور دیں, آپ کی زندگی سنور جائے گی.